असल में वजीर आला साहब नवाब बंदा है, तो एक नवाब हो जाए दूसरा वजीर आला हो जाए, वो तो फिर किधर अवाम के सामने किधर आएंगे, क्योंकि ये बेख्तियार है, इनको बिठाने वाले लोग और है, इनको लाने वाले लोग और है, इस्तीफा भी इनके हाथ में अपना नहीं है। अभी उसको लाती भी मार हो गया, असम्बली से नहीं निकल सकते जब तक इसको कोई और ना निकाले। हमारी हन्ना से कैंट को कितना पानी मुयसर है, कितना पानी है, जब वो लोग हमें इस तरह इकसर कर रहे हैं। मुमकिन है आज की इस जो अभी कॉन्फ्रेंस होने जा रही है उसके बाद हम खुद भी एक तरीका करें, हम पानी रोक दे अपना। इतनी तकड़े जोरवर लोग तो नहीं है यार कि वो लोग आकर के हमारी स्टेट को चैलेंज कर रहे हैं, जबकि स्टेट को भी हम बार बार ये बावर करा रहे हैं कि हम अवाम अपने फोर्सेस के साथ हैं, हम अवाम अपने इदारों के साथ हैं। पहली रात भी आप उधरी थे, हम 2000 बंदे उसके साथ खाली हाथ नहीं निकले। हम बोल रहे हैं कि भाई आप हमें क्लियरली बताएं, हम आपके साथ ही है। जो दुश्मन है वो दुश्मन ऐसा लग रहे हैं जैसे वो हमारा अपना हो, या उसको हम में से किसी एक जोरावर ने बिठाया हो, और ये ऐसा लग रहा है कि कोई जोरावर कुव्वत है वो ये सब कर रहे हैं, जिसके अगेंस्ट हमारी जो सूबाई हुकूमत है वो बात नहीं कर सकता। कि कुछ ATF के जो नौजवान है वो ये लोग अपने साथ लेकर के गए। गुलिस्तान न्यूज़ में खुशामदीद में हूँ सैयद ज़िया। कल के अफसोसनाक वाक़या के बाद अनोड़ा की जो मकामी कबाइल है उनका एक एहतजाजी धरना BA माल अस्करी चेक पोस्ट जिसे कहा जाता है उसके सामने बैठा हुआ है, और उनका एक शदीद किस्म का एहतजाज जारी है। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद है जो नुमाइंदा कमेटी के रुकन हैं अजब खान काकर साहब। बहुत शुक्रिया आपका। अब तक क्या अपडेट्स मिली हैं? हमें ये पता चला है कि जो अब भी उनके पास जितने, अब सुबह से ये खबरें सामने आ रही थी कि 9 दीगर अफराद उनको भी शहीद कर दिया गया है। इस हवाले से आपके पास क्या मालूमात है? बहुत बहुत शुक्रिया आगा साहब, आप हमें वक्तन फ़वक्तन कवरेज देते रहे हैं और आवाम को असल हक़ाइक़ से बाखबर करते रहे हैं। असल वाक़या भी इसी तरह है, तकरीबन कोई अभी 1 घंटा पहले की अपडेट थी कि वो लोग वहाँ जो नरी चेक पोस्ट है वहाँ पर मुसल्लह लोगों ने जो है कुछ लोगों को हमारे जो उनकी तहवील में है वो नहीं उनके पास बैठे हुए थे, इन्होंने देखा और इसी असना वहाँ पर बाकायदा झड़प हुई है। उस झड़प के बाद जो है, क्योंकि वो एरिया ऐसा है कि वहाँ पर सिग्नल्स नहीं होते और फिर बाज़ाब्ता तौर पर वहाँ पर रास्ते जो है आना जाना आम पब्लिक का तो बिल्कुल बंद है और यही सिक्योरिटी इदारे जाते हैं। अब हमें गवर्नमेंट की तरफ से इस बारे में ब्रीफिंग देना मकसूद रहता है कि वहाँ पर जो लोग उनकी तहवील में हैं वहाँ से क्या हुआ है। ताज़ा तरीन इतलात हमें यही मौसूल हो रहा है कि इस टाइम भी गमसान की लड़ाई बबरी किली से तकरीबन कोई 2 किलोमीटर के फासले पर है और वहाँ जो सखोबी चिन्ना बोलते हैं उसको जो तंग चेक पोस्ट है उसके बिल्कुल सामने है और इन्होंने यही कहा है फोर्सेस की तरफ से कि बाज़ाब्ता तौर पर यहाँ इनका एक कैंप था और इसी के ऊपर जो है वहाँ लड़ाई शुरू है, जिसमें हमें नए अपडेट यही है कि कोई 3 या 4 ATF के जो हमारे नौजवान हैं वो जो है वो ज़ख्मी हैं इसी असना, और कुछ लोगों की हमें इतलात यही मौसूल हो रही है कि कुछ ATF के जो नौजवान हैं वो ये लोग अपने साथ लेकर के गए, ATF के नौजवानों को भी साथ ले गए, कोई 3 की इतलात है। अच्छा जब खान साहब 4 से 5 रोज कबल हमने भी वहाँ जो एहतजाजी धरना था हना क्रास पे इसी हवाले से कि हमारे इलाके के अमन को तबाह ना किया जाए, जो हनौड़ा के मकामी कबाइल उनका यही कहना था। हम भी वहाँ पे मौजूद थे, आप भी थे, आपने भी बड़ी हिम्मत दिखाई। हुकूमत की जानिब से जो कमेटी बनाई गई उसमें बख्त काकर साहब जो सूबाई वज़ीर सियासत थे और उनके साथ जो माविन खुसूसी बराए दाखिला बाबर खान यूसुफज़ई उनकी सरबराही में कमेटी आपके पास आई। आप जो मकामी कबाइल है आप लोगों ने उनके सामने अपने मुतालबात रखे, लेकिन उसके बावजूद ये वाक़या आप क्या कहना चाहते हैं इस बारे में? मतलब ये सानिया इतना बड़ा सानिया हुआ है। असल में ये है कि सूबाई हुकूमत और जो सिक्योरिटी पर मामूर इदारे हैं वो एक पेज पर नहीं है, उसमें हमें काफ़ी जो है इस टाइम इंतशार नज़र आ रहे हैं और ये ऐसा लग रहा है कि कोई जोरावर कुव्वत है वो ये सब कर रहे हैं, जिसके अगेंस्ट हमारी जो सूबाई हुकूमत है वो बात नहीं कर सकता। हालांकि बख्त काकड़ साहब के अच्छे एफर्ट्स रहे हैं, हमेशा से इन्होंने हमें वक्तन फ़वक्तन जो भी अपडेट रहा है गवर्नमेंट की तरफ से, वज़ीर आला बलूचिस्तान की जो अपडेट थी या IG की तरफ से जो भी थी डायलॉग थी वो ये लोग हमें वक्तन फ़वक्तन
بتا چکے ہیں اور بتایا بھی ہے، مگر بدقسمتی سے میں کہہ چکا ہوں کہ جو دشمن ہے وہ دشمن ایسا لگ رہے ہے جیسے وہ ہمارا اپنا ہو یا اس کو ہم میں سے کسی ایک زورور نے بٹھایا ہو۔ وہاں ابھی موقع ایسی آ رہے ہیں کیونکہ جہاں صوبائی گورنمنٹ کی ہم صورتحال دیکھ رہے ہیں وہ ایسے دکھ رہے ہیں کہ آپس میں بیٹھے ہوئے کہ یار یہ تو تمہارے لوگ ہیں، ابھی ہم تمہارے وجہ سے ذلیل ہو رہے ہیں، ابھی مطلب وہ جو سیلس اس میں آ رہے الفاظ میں آ رہے وہ ہمیں یہی فیل ہو رہے ہیں۔ تو ہم اس سے کہہ رہے کہ خدا را عوام کو کم از کم، عوام اور کیا مانگ رہا ہے، ایک امن ہی تو مانگ رہے، ایک امن کی ہی تو ہم بات کر رہے ہیں، مگر اس طرح کا اگر 10 دن پہلے اس ثانیے کو سیریس لیا ہوتا تو شاید آج نہ کوئٹہ شہر کے عوام کو تکلیف ہوتا۔ میں مان چکا ہوں، میں مانتا ہوں کہ یہ اذیت، یہ تکلیف عوام کو پہنچ رہی ہے، یہ اس کا بھی صوبائی حکومت میں ذمہ دار سمجھتا ہوں کہ کیونکہ صوبائی حکومت عوام کو امن امان دینے میں مکمل حاضر ہے۔ ریڈ زون پورا کوئٹہ بلاک ہے اور اس سے ہم کیا توقع رکھیں؟ نجب خان بھائی یہ بتائیے، جیسے آپ نے ذکر کیا کہ کچھ زورآور لوگ ہیں، وہ زورآور لوگ کون ہیں جس کے سامنے آپ کے خیال میں صوبائی حکومت بھی بحث دکھائی دے رہی ہے؟ ہمیں ایک چیز واضح نظر آ رہی ہے کہ ہمارے انتظامیہ میں، اسپیشلی میں انتظامیہ اور فوج کی بات کر رہا ہوں، یہ دونوں ایک پیج پر نہیں ہے، کیونکہ وہاں پر جو ہم صورتحال دیکھ رہے ہیں، پولیس صرف جاتی ہے وہاں تک، وہ تو جاتی ہے باقاعدگی سے وہاں تک جو 10 دن پہلے ہم نے ان کی جو راؤنڈنگ کی ہے جاتی ہے اور واپس آ جاتی ہے۔ ایسا تھا کہ وہاں کوئی مطلب دلچسپی نہیں دکھا رہے ہیں نا کہ آخر اس میں یہ ساری اس کے مرکات کیا، اتنی تکڑے زورور لوگ تو نہیں ہیں یار کہ وہ لوگ آ کر کے ہماری اسٹیٹ کو چیلنج کر رہے ہیں، جبکہ اسٹیٹ کو بھی ہم بار بار یہ باور کرا رہے ہیں کہ ہم عوام اپنے فورسز کے ساتھ ہیں، ہم عوام اپنی اداروں کے ساتھ ہیں۔ پہلی رات بھی آپ ادھری تھے، ہم 2000 بندے اس کے ساتھ خالی ہاتھ نہیں نکلے۔ ہم بول رہے ہیں کہ بھائی آپ ہمیں کلیئرلی بتائیں، ہم آپ کے ساتھ ہی ہے، فورسز اپنے آپ کو جو ہے اکیلا تنہا نہ سمجھے، عوام ان کے ساتھ ہے، دہشت گردوں کے اگینسٹ ہم ایک ہے، پورا قوم ایک ہے، کم از کم جو حقائق ہے وہ بولے کہ ایسی تو نہیں اپنے چراغ تلے اندھیرا ہے۔ وزیر اعلیٰ صاحب کیوں نہیں آ رہے ہیں؟ پچھلی بار بھی جب آپ لوگ کا دھرنا جاری تھا اس میں بھی صرف ایک صوبائی وزیر اور جو معاون خصوصی ہے برائے داخلہ ان کو بھیجا گیا، اور آج کا جو یہ احتجاجی دھرنا جس میں جو آپ لوگوں نے آل سیاسی پارٹیز کانفرنس بھی بلا رکھی ہے، وزیر اعلیٰ صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں، احساس ہے یا نہیں؟ بھائی اصل میں وزیر اعلیٰ صاحب نواب بندہ ہے، تو ایک نواب ہو جائے دوسرا وزیر اعلیٰ ہو جائے، وہ تو پھر کدھر عوام کے سامنے کدھر آئیں گے؟ اگر وزیر اعلیٰ ہیں ان کو بس یہ رہتا ہے کہ جی میں وزیر اعلیٰ صاحب ہوں یا میں فلاں صاحب ہوں یا میں فلاں ہوں، تو میرے لیے یہ بات شاید میرے لیے مجھے نہیں گزرے گا کہ کوئی مجھے وہاں پر زندہ آباد یا مرد آباد سے نوازے۔ بس اس چیز کو انہوں نے روکا ہے، اور انہی لوگوں کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے تو یہ صوبہ جل رہے، اور اگر اس طرح کا صورتحال ہے تو جب گورنمنٹ کا ریٹ قائم ہی نہیں ہے پھر تو استعفے دے دے۔ آپ لوگ کیوں بیٹھے ہو بھائی؟ استعفے کا مطلب اس دھرنے کے اس سے جو ہے نا آپ لوگوں نے کیا نہیں کیا، کیا کرنے جا رہے ہیں؟ میرے چونکہ یہ ذاتی حیثیت سے استعفے کا مطالبہ اگر میں ان سے کہوں بھی تو اس کا مطالبے کا مجھے کیا اثر پڑتا ہے؟ مجھے اس سے کوئی نہیں، کیونکہ یہ بھی اختیار ہے، ان کو بٹھانے والے لوگ اور ہیں، ان کو لانے والے لوگ اور ہیں، استعفیٰ بھی ان کے ہاتھ میں اپنا نہیں ہے۔ ابھی اس کو لاتے بھی مارو، یہ اسمبلی سے نہیں نکل سکتے جب تک اس کو کوئی اور نہ نکالے۔ جو اختیار مند لوگ ہیں جیسے آپ کہہ رہے ہو یہ وزیر اعلیٰ صاحب بھی اختیار ہے، اختیار مند میں سے کوئی آپ کے پاس ہے مذاکرات کرنے؟ نہیں، اختیار مند میں سے ہمارے پاس کوئی آتا تو ہم کہہ دیتے، ہم نے ہمیشہ جو ہے مذاکرات کے دروازے کھلے رکھے۔ اب ہم نے مذاکرات میں یہی کہا ہے چونکہ یہاں اس صوبے میں کوئی اختیار مند ہمیں نظر نہیں آ رہا، تو اب وفاقی سطح پر ہمارے پاس آرمی چیف آ جائے، وہ بھی اس مانگ کے ساتھ، کیونکہ ان کو ہم سے اگر محبت ہے، ہم پرامن لوگ ہیں، ہم یہاں پر بہت قدیم قبائل ہے، پاکستان آزاد ہونے سے پہلے کی یہاں رہائش رکھتے ہیں، اس پہ آپ پر کہہ رہے کہ یار اپنا آرمی چیف صاحب آپ ہی آئے، آپ کو پتہ ہے ہماری ہنہ سے کینٹ کو کتنا پانی میسر ہے، کتنا پانی ہے؟ جب وہ لوگ ہمیں اس طرح اکثر کر رہے ہیں، ممکن ہے آج کی اس جو ابھی کانفرنس ہونے جا رہی ہے اس کے بعد ہم خود بھی ایک طریقہ کریں، ہم پانی روک دیں اپنا۔ جب ہمیں کوئی سیکورٹی پورم نہیں کر سکتا، ہمیں کچھ نہیں کر سکتا، کس بہا پر ہم نے جو ہے لاکھوں ٹن